लॉस एंजलिस की आग किसने लगाई, मुजरिम पकड़ा गया। आखिर आग लगाने का जिम्मेदार कौन, पानी की कमी का जिम्मेदार कौन। लोग इस मुजरिम को कसूरवार ठहराने लगे, उंगलियां उठने लगी। आखिर कौन है ये नया मुजरिम। इसको आप भी बहुत अच्छी तरह जानते हैं और मैं भी, और रोज उससे आपकी मुलाकात भी होती है। आइए आपको बताते हैं कि वो नया मुजरिम कौन है। वीएलसी पॉडकास्ट में डॉक्टर नासिर बेग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम। लॉस एंजलिस जानलेवा जंगलात की आग से लड़ रहा है। 10 रोज गुजर चुके और लॉस एंजलिस आग की शोलों की लपेट में रहा। आग के शोले रक्सा रहे और फायर फाइटर्स उसे बुझाने की कोशिश करते रहे। इंतज़ामिया अपने पूरे वसाइल बरूए कार लाकर आग को बुझाने की काविशें और कोशिशें करती रही। बहुत से सवालात लोगों के जहन में उभरते रहे कि आग कैसे लगी। तहकीकार इसका जवाब तलाश करते रहे और अब भी कर रहे हैं। मुख्तलिफ क़यास आराइयाँ होती रहीं। मौसमियाती तब्दीली कहा किसी ने, ख़राब बिजली की लाइनें हैं जनाब, जानबूझकर लगाई गई है आग, वसाइल की कमी है हुजूर, इंतज़ामिया की गलती है। हर चीज़ पर इल्ज़ाम लगाया गया, मगर एक नज़रिया बाकी सबसे अलग दिखाई दिया। और सोशल मीडिया पर देखते हुए जब मुझे ये नज़रिया दिखाई दिया तो मैं भी हैरान रह गया कि आखिर ये क्या हो सकता है और इनका आपस में ताल्लुक क्या है। और वो नज़रिया ये है कि चैट जीपीटी ने, एआई ने ये जंगलात की आग लगाई। जी हाँ, चैट जीपीटी। सोशल मीडिया ने एक नया शोशा छोड़ दिया है कि दरअसल चैट जीपीटी और ये जो एआई है, चैटबॉट, इस आग में एक बहुत बड़ा फैक्टर उसका है। जी हाँ, वही चैट जीपीटी जो रियाजी के सवाल हल कर देता है, जिसे अगर कहें कि गालिब की तर्ज का एक शेर लिख दो, मोहब्बत पे, गम पे, दुख पे, दोस्ती पे, तो वो गालिब का या इकबाल की तर्ज का शेर भी लिख देता है। उसको पेचीदा से पेचीदा प्रॉम्प्ट्स दीजिए, कभी अंग्रेजी का मजमून लिखवा लीजिए, कभी एनालिसिस करवा लीजिए, कभी प्रेजेंटेशन के लिए तो कभी किसी पेपर के लिए मुसवदा तैयार करवा लीजिए। उसी चैट जीपीटी को इस आग लगाने का जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। अब इससे पहले कि आगे बात की जाए, आपको ये बताते चलें कि ज़मीनी सूरत हाल क्या है। 45-50 के करीब लोग अपनी जान खो बैठे हैं। तकरीबन 60 लाख लोग अब भी आग के ख़तरे में हैं और इस वक्त 2 आगें अभी भी फ़ाल हैं, एक पैलिसेड्स और एक ईटन की आगें। फायर फाइटर्स इन शोलों से लड़ रहे हैं, लेकिन तेज़ हवाएं इनकी काविशों को बहुत मुश्किल बना रही हैं। हालात उम्मीद है कि कल परसों यानी कि इस वीकेंड पर बेहतर हो जाएंगे, ये तवक्को की जा रही है। मगर लॉस एंजलिस के लिए अभी भी बहाली का सफ़र बहुत तवील दिखाई दे रहा है, क्योंकि वहाँ पर जो आबादी थी, वहाँ पर जो घर थे, एक एक घर, जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली पॉडकास्ट में भी बताया था कि वो 3-4 मिलियन से लेके 8-10 मिलियन तक की मालियत के थे। इसलिए लोगों का बहुत नुकसान हुआ है, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है। इंश्योरेंस कंपनियां अपनी जगह पर खाइफ हैं। खैर, अब ये तो तमाम नुकसान है जो कि हो चुका और अभी भी हो रहा है, और अभी भी फायर फाइटर्स, जब हम ये बात कर रहे हैं तो वो इस आग से लड़ रहे हैं और इसको बुझाने की कोशिश कर रहे हैं। अब आ जाते हैं इस मुजरिम की तरफ। सोशल मीडिया के सारिफीन कहते हैं कि चैट जीपीटी ने यह आग लगाई है, लेकिन क्या ये सच है? क्या चैट जीपीटी ने ही वाकई आग लगाई है और वही इस आग को लगाने का जिम्मेदार है? और सोशल मीडिया ने मस्नूई जहानत को आखिर इल्ज़ाम क्यों दिया है? ये समझने के लिए चले देखते हैं कि चैट जीपीटी काम कैसे करता है। फर्ज करें कि आप चैट जीपीटी में एक प्रॉम्प्ट टाइप करते हैं। ये प्रॉम्प्ट कोड में तब्दील हो जाता है। ये कोड सर्वर्स के नेटवर्क तक पहुंचता है। सर्वर्स हजारों पेचीदा एल्गोरिदम्स पर काम करते हैं और आखिरकार आपके लिए बेहतरीन जवाब पैदा करते हैं। अब ये सब इसके लिए
بہت زیادہ توانائی درکار ہوتی ہے۔ توانائی کس لیے؟ توانائی درکار ہوتی ہے ان پاورفل سرورز کو چلانے کے لیے۔ یہ سرورز جو کہ ہر وقت 24 گھنٹے کام کر رہے ہوتے ہیں اور انسانوں سے بہت زیادہ محنتی ہیں، اور جب یہ 24 گھنٹے کام کرتے ہیں تو اس سے بہت زیادہ حرارت پیدا ہوتی ہے۔ یہ اے آئی سرورز ڈیٹا سینٹرز میں ہوتے ہیں، اور ڈیٹا سینٹرز کا درجہ حرارت ان سرورز کی وجہ سے بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ دراصل ان ڈیٹا سینٹرز میں درجہ حرارت کو مینٹین کرنے کے لیے کولنگ ٹاورز یا ٹھنڈک کے ٹاورز بنائے جاتے ہیں، اور بڑی تعداد میں بنائے جاتے ہیں، جس میں کہ بڑی مقدار میں پانی کا استعمال ہوتا ہے تاکہ سرورز کو مناسب درجہ حرارت پر رکھا جا سکے۔ در حقیقت چیٹ جی پی ٹی پانی کا بہت زیادہ استعمال کرتا ہے۔ چلیے آپ کو ایک مثال دیتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ سکے۔ 100 الفاظ کی ای میل کے لیے تقریباً 1 بوتل پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہی صورتحال ہر 4 سے 5 پرومپٹس کے لیے بھی ہے۔ اس کے لیے چیٹ جی پی ٹی تقریباً 500 ملی لیٹر پانی پیتا ہے۔ اب ہم ذرا ایک بگر پکچر پر آ جاتے ہیں، وسیع تصویر پر نظر ڈال لیتے ہیں۔ 2024 میں چیٹ جی پی ٹی کے 300 ملین ہفتہ وار فعال صارفین تھے۔ تو آپ تصور کر سکتے ہیں کہ اس نے کتنی توانائی استعمال کی ہوگی اور پانی کی کس قدر اسے ضرورت پڑی ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ سوشل میڈیا شکایت کر رہا ہے۔ لاس اینجلس جنوبی کیلیفورنیا میں واقع ہے۔ یہ ایک ایسا علاقہ ہے جس نے ماضی میں خشک سالی کا سامنا کیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پانی یہاں پر پہلے سے ہی بہت کم ہے۔ جنگلات کی آگ نے اس کمی کو بے نقاب کیا اور اسے مزید ابتر کر دیا۔ دراصل یہ آگ 7 جنوری کو شروع ہوئی اور جلد ہی آگ بجھانے والے ہائیڈنٹس میں پانی کم ہو گیا۔ اس کے بعد سوشل میڈیا پر لوگوں نے حقیقتوں کو جوڑنا شروع کیا، تانے بانے جڑنے شروع ہوئے، اور پھر سوشل میڈیا کے صارفین اس نتیجے پر پہنچے کہ چیٹ جی پی ٹی جو کہ بہت زیادہ پانی پر انحصار کرتا ہے، اسی کی وجہ سے اس کے جو سرورز ہیں، جو کہ اس کے ڈیٹا سینٹرز ہیں، ان کی وجہ سے لاس اینجلس میں پانی ختم ہو رہا ہے۔ تو طبعی طور پر چیٹ جی پی ٹی ہی کو الزام کے قابل ہونا چاہیے۔ یہ وہ منطق تھا جس کی وجہ سے سوشل میڈیا صارفین نے اے آئی کو، چیٹ جی پی ٹی کو اس آگ کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ نظریہ زیادہ ٹھوس نہیں ہے۔ آتش بجھانے والے ہائیڈنٹس اس وجہ سے خشک ہو گئے کہ طلب بہت زیادہ تھی، اور اس کے علاوہ شہری پانی کا نظام درست طریقے سے ڈیزائن نہیں کیا گیا تھا۔ یہ تیز رفتار جنگلات کی آگ کی طلب کو سنبھال نہیں سکتا تھا، لہٰذا یہ کوئی اے آئی کا مسئلہ نہیں تھا، یہ بنیادی ڈھانچے کا مسئلہ تھا۔ لیکن اس کے باوجود یہ چیٹ جی پی ٹی کو مکمل طور پر بری الذمہ نہیں کرتا۔ ہاں، یہ خاص طور پر اس آگ کے لیے ذمہ دار نہیں ہے، لیکن یہ ایک بڑے مسئلے کا حصہ ضرور ہے۔ ہمارا سیارہ گرم ہو رہا ہے، گلوبل وارمنگ کا شکار ہے، انتہا پسند موسمی حالات کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، جیسا کہ لاس اینجلس میں یہ جنگلات کی آگ بھڑک اٹھی۔ آئیے اب ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جو اے آئی کے سرور فارمز ہیں اور ان سے پیدا ہونے والی حرارت اور انہیں ٹھنڈا کرنے کے لیے درکار پانی کے وسائل، ان کے درمیان جو تعلق ہے اس کا کچھ تھوڑا بہت جائزہ بھی لے لیتے ہیں۔ یہ بھی جاننے کی کوشش کر لیتے ہیں کہ کیا یہ صورتحال واقعی میں کیلیفورنیا میں جاری پانی کی کمی میں کردار ادا کر رہی ہے، جو کہ آگ لگنے کی شدت کو بھی بڑھا سکتی ہے۔ آئیے ذرا سب سے پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ امریکہ میں اے آئی کے انفراسٹرکچر کا سکیل کیا ہے، کہ وہ کس پیمانے پر اے آئی کا انفراسٹرکچر امریکہ میں موجود ہے۔ دراصل گزشتہ کچھ برسوں سے اے آئی ٹیکنالوجی، اس کی ترقی اور اس کی وجہ سے امریکہ بھر میں وسیع اے آئی ڈیٹا سینٹرز کا قیام وجود میں آیا۔ یہ سرورز بڑے بڑے مراکز میں موجود ہیں جہاں وہ دن رات پیچیدہ الگوریدمز اور ڈیٹا کو پروسیس کرتے ہیں۔ حالیہ رپورٹس کے مطابق امریکہ میں تقریباً 2.5 ملین ڈیٹا سینٹرز ہیں، جن میں سے ایک بڑا حصہ مصنوعی ذہانت یا اے آئی کی پروسیسنگ کے لیے مختص ہے۔ لیکن آخر یہ سرورز کہاں واقع ہیں؟ کیلیفورنیا، سلیکان ویلی۔
दरअसल AI टेक कंपनियों के लिए एक बहुत अहम जुज़ है और कैलिफोर्निया और सिलिकॉन वैली उनके लिए एक अहम मकाम बन चुका है, जहां दुनिया के कुछ बड़े और बहुत ही ज़्यादा तवानाई इस्तेमाल करने वाले सर्वर्स मौजूद हैं, डेटा सेंटर्स मौजूद हैं। दीगर अहम मराकज़ में टेक्सास है, वाशिंगटन है और वर्जीनिया भी शामिल है। कैलिफोर्निया में AI सर्वर्स की तादाद में तेज़ी से इजाफा हो रहा है क्योंकि ये गूगल, एप्पल और मेटा जैसी बड़ी टेक कंपनियों के करीब वाक़ है। नतीजतन ये सर्वर फार्म रियासत की तवानाई की खपत में भारी किरदार अदा कर रहे हैं और अहम बात यह है कि इसके पानी के इस्तेमाल में भी। अब जबकि हम AI की मौजूदगी की वुसअत को समझ चुके हैं, आइए उन माहौलियाती असरात पर भी बात कर लेते हैं जो ये AI के डेटा सर्वर्स मुरतब कर सकते हैं। AI डेटा सेंटर्स में सर्वर्स मुसलसल डेटा प्रोसेस करते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 24 घंटे काम कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा हरारत पैदा करते हैं। इन मशीनों के ज़रिए इस्तेमाल की जाने वाली तवानाई तकरीबन मुकम्मल तौर पर हरारत की शक्ल में खारिज होती है, जिससे एक ऐसा असर पैदा होता है जिसे अक्सर डेटा सेंटर हीट आइलैंड कहा जाता है। सर्वर्स को बेहतरीन कारकर्दगी पर चलाने के लिए उन्हें ठंडा रखने का फ़ाल निज़ाम लाजिम है, यानी कि एक इफ़ेक्टिव कूलिंग सिस्टम दरकार होता है। सबसे आम तरीका जो है वो हवा की ठंडक और माया की ठंडक है, लेकिन कैलिफोर्निया जैसे इलाके में जहां दर्जा हरारत पहले ही ज़्यादा होता है, सर्वर्स को ठंडा रखने का ज़्यादा मौसर निज़ाम दरकार होता है। यहाँ पानी का किरदार सामने आता है और कैलिफोर्निया में मौजूद डेटा सेंटर्स सर्वर्स को ठंडा रखने के लिए पानी से चलने वाला निज़ाम कूलिंग सिस्टम इस्तेमाल करते हैं, जहां पानी कूलिंग यूनिट्स में गर्दिश करता है ताकि हरारत को जज्ब और खारिज किया जा सके। ये पानी से चलने वाले निज़ाम ख़ास तौर पर बड़ी सहूलियात में आम होते हैं, यानी कि जो बड़े सेटअप्स हैं वहाँ पर इस तरह के वाटर कूलिंग सिस्टम्स एक नॉर्म है, वहाँ पर बहुत आम तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं और ख़ुसूसी तौर पर जहाँ हवा की ठंडक हरारत को कंट्रोल करने के लिए काफ़ी नहीं हो सकती। ताहम ये अमल बग़ैर नताइज के नहीं है, इसकी कीमत अदा करनी पड़ती है। सर्वर्स को ठंडा करने के लिए इस्तेमाल होने वाला पानी अक्सर मकामी आबी वसाइल जैसे कि दरियाओं, झीलों या शहरी पानी के निज़ाम से हासिल किया जाता है। अब आइए देखते हैं कि ये सर्वर्स कितनी मिकदार में पानी इस्तेमाल करते हैं। पहले मैंने आपको एक छोटा सा बताया कि एक प्रॉम्प्ट में कितना है, एक ईमेल में कितना है, लेकिन आइए ज़रा एक बिगर पिक्चर भी देख लेते हैं। एक आम डेटा सेंटर रोज़ाना तकरीबन 5 लाख से 1 मिलियन गैलन पानी इस्तेमाल कर सकता है। ये इसके साइज़ और ठंडक के इंफ्रास्ट्रक्चर पर मुनहसर है, लेकिन जब हम इस मिकदार को अमेरिका भर में मौजूद बहुत से सर्वर्स के साथ मिलाकर देखते हैं, बहुत से डेटा सेंटर्स को मिलाकर देखते हैं, तो ये आदादो शुमार एक हैरान कुन हद को भी उबूर कर जाता है। कैलिफोर्निया में इन सहूलियात का मजमूई पानी का इस्तेमाल रोज़ाना लाखों गैलन के करीब है। इसका मतलब है कि एक महीने में ये तकरीबन 15 से 30 मिलियन गैलन तक पानी इस्तेमाल करते हैं, जो कि AI के सर्वर फार्म्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जो कि उनकी साइज़ और तादाद पर मुनहसर है। साल भर में ये आदादो शुमार अरबों गैलन्स तक पहुंच जाता है। पानी जो बुनियादी ज़रूरियात जैसे कि पीने के लिए, आबपाशी के लिए और अगर कोई इमरजेंसी हो जाए, कोई हादसा हो जाए तो आग बुझाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए ये डेटा सेंटर्स, इनके ऊपर इल्ज़ाम दिया जा रहा है, AI को इल्ज़ाम दिया जा रहा है। कैलिफोर्निया में जहां पानी की कमी पहले ही एक बहुत बड़ा संगीन मसला है, ये सूरत हाल ख़ास तौर पर तवील मुद्दती खुश्क सालियों और जंगलाती आग के मौसम के पेश नज़र मज़ीद बढ़ सकती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि AI के सर्वर्स बराह रास्त तो कैलिफोर्निया के पानी की कमी के ज़िम्मेदार नहीं हैं, लेकिन क्या ये बिलवास्ता तौर पर जंगलात की आग की शिद्दत को बढ़ा रहे हैं कि नहीं बढ़ा रहे? आइए इस सवाल का भी जवाब देख लेते हैं। कैलिफोर्निया पहले ही खुश्क साली की सूरत हाल का सामना कर रहा है और पानी की तलब मज़ीद अहम होती जा रही है। AI डेटा सेंटर्स मकामी वसाइल को इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि आग बुझाने या ज़राअत के लिए इस्तेमाल हो सकते थे।
تو یہ ریاست کے پانی کے بحران میں یقینی طور پر اضافہ تو کر رہے ہیں۔ اے آئی کا پانی کا استعمال ریاست کی پانی کی کمی کا واحد سبب یقینی طور پر نہیں ہے، لیکن یہ یقیناً ایک ابھرتا ہوا مسئلہ ضرور ہے۔ پانی نہ صرف ہماری روزمرہ کی زندگیوں کے لیے ایک لازمی وسیلہ ہے، بلکہ یہ ہنگامی حالات سے نمٹنے کے نظاموں کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ لیکن یقینی طور پر پانی اس طرح کے حادثات میں بہت اہم ہو جاتا ہے جہاں پر اگر پانی موجود نہ ہو تو آگ پھیلتی چلی جاتی ہے اور نہ جانے کتنی جانیں اور کتنا مال، کتنے گھر اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ تو پھر آخر اس کا حل کیا ہے؟ جب ہم مستقبل کی جانب دیکھتے ہیں تو کیا کوئی ایسے حل موجود ہیں جو ڈیٹا سینٹرز کے ماحولیاتی اثرات کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکیں؟ کئی آپشنز پر اس سلسلے میں غور کیا جا رہا ہے، جن میں زیادہ مؤثر ٹھنڈک کی ٹیکنالوجیز شامل ہیں، یعنی کہ کولنگ سسٹمز، کولنگ ٹیکنالوجیز شامل ہیں، جیسے کہ امرشن کولنگ۔ امرشن کولنگ وہ ہوتی ہے، امرس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز میں ڈوبا ہوا ہونا، تو جہاں سرورز کو غیر مسل مائعات میں غرق کر دیا جاتا ہے، ان میں ڈبو دیا جاتا ہے تاکہ ان کو ٹھنڈا رکھا جا سکے۔ یہ طریقہ کار بہت کم پانی استعمال کرتا ہے کیونکہ اس میں پانی کو فلو نہیں کیا جاتا، اس کو گردش نہیں دی جاتی۔ اس کے علاوہ کمپنیوں کو تجدید پذیر پانی یعنی کہ ریسائیکل پانی کے ذرائع بھی تلاش کرنے ہیں، یہاں تک کہ ٹریٹڈ ویسٹ واٹر کے پانی کو ٹھنڈک کے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے تاکہ مقامی تازہ پانی کی فراہمی پر دباؤ کم کیا جا سکے۔ مزید برآں اے آئی کمپنیوں کو یہ مشورہ دیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے کچھ ڈیٹا سینٹرز کو ان علاقوں میں منتقل کرنے پر غور کریں جہاں پانی کے وسائل زیادہ دستیاب ہیں، یا کم از کم موجودہ سینٹرز میں پانی کے استعمال کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات اپنائیں، کیونکہ ڈیٹا سینٹرز کی تیز رفتار ترقی کے ساتھ یہ ضروری ہوگا کہ ٹیکنالوجی کی ترقی کو ماحولیاتی ذمہ داری کے ساتھ متوازن کیا جائے۔ اے آئی ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو خود بھی جنگل کی آگ کی طرح پھیل رہی ہے۔ اگرچہ یہ جنگلاتی آگ یا پانی کی کمی کا سبب نہیں بنی، لیکن یہ واضح ہے کہ اے آئی کی بڑھتی ہوئی طلب توانائی اور پانی کے استعمال میں اضافہ کرتی ہے۔ ایک ایسی ریاست جو پہلے ہی خشک سالی اور جنگلاتی آگ کا شکار ہے، اس کے لیے یہ ایک بہت بڑا پیچیدہ مسئلہ پیدا کر دیتی ہے۔ ٹیک کمپنیوں، پالیسی سازوں اور ماحولیاتی ماہرین کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ مل کر ایسے پائیدار حل تلاش کریں جو ان اہم ٹیکنالوجیز کو ماحولیاتی اثرات کو کم کر سکیں اور اس بات کو یقینی بنا سکیں کہ ہم مستقبل کی اس طرح کی اگر کوئی حادثات ہوں جن میں کہ آگ لگ سکے، ان سے لڑنے کی اپنی صلاحیت کو بہتر بنا سکیں، اور یہ ٹیکنالوجیز ہماری اس قابلیت کو، اس اہلیت کو متاثر نہ کرے۔ لیکن آپ پر اور مجھ پر یہ لازم ہے کہ اگلی دفعہ ہم کوئی ای میل لکھنا چاہیں تو بجائے اس کے کہ ہم اے آئی کو کہیں کہ تم یہ ای میل لکھ دو، بہتر ہے کہ ہم 2 منٹ لگا کر وہ ای میل خود لکھ لیں، کیونکہ آپ کے اس ای میل لکھنے پر 1 گلاس پانی کا استعمال ہو جائے گا، اور اگر آپ کوئی لمبا مضمون لکھوا رہے ہیں اے آئی سے تو یقین کیجئے کہ سمجھ لیں کہ 1.5 لیٹر کی بوتل استعمال ہو گئی ہے یا اس سے بھی زیادہ۔ ٹیکنالوجیز جیسے جیسے ایڈوانسڈ ہو رہی ہیں، جو امید ہے کہ اے آئی کے سرورز کو، ان کے سرور فارمز کو، ان کے ڈیٹا سینٹرز کو کولنگ کے لیے جو ٹیکنالوجیز درکار ہیں، 1-2 آپشنز میں نے آپ کو بتائی ہیں، وہ بھی مزید ایڈوانسڈ ہوں گی، اور امید ہے کہ یہ جو ماحولیاتی تبدیلی ہے اس کے اوپر بھی قابو پایا جا سکے گا۔ بہرحال یہ ایک دلچسپ سا ٹاپک تھا اور سوشل میڈیا پر اس پر بحث ہو رہی تھی، تو سوچا کہ اپنے سننے والے، اپنے دیکھنے والوں تک اس ٹاپک کو ضرور پہنچایا جائے، کیونکہ اے آئی اور چیٹ جی پی ٹی بھی ایک بہت ہی انٹرسٹنگ ٹاپک ہے اور لوگوں میں بہت آج کل مقبول ہے اور لوگ اس میں بہت دلچسپی لیتے ہیں، تو سوچا کیوں نہ آپ تک یہ خبر پہنچائی جائے کہ اے آئی اور چیٹ جی پی ٹی پر الزام دھرا جا رہا ہے کہ اس نے کیلیفورنیا کی آگ لگائی، یا کم از کم اس کو بجھانے کے لیے جو پانی درکار تھا اس کو اے آئی اور چیٹ جی پی ٹی استعمال کر گیا، جس کی وجہ سے کسی نہ کسی طریقے سے بالواسطہ طور پر وہ شاید اس آگ کو بڑھانے کا ذمہ دار ہے۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔